بسم الله الرحمن الرحيم. کیا مجھے اور آپ کو اپنے بارے میں اتنا پتا ہے جتنا میرے رب کو میرے بارے میں پتا ہے؟ مجھے میرے بارے میں بھی اتنا پتا نہیں ہے کہ مجھے کیا چاہیے اور کیا میرے لیے ٹھیک ہے جتنا میرے رب کو پتا ہے. یہ پتا اس کو زیادہ ہے, فیصلے تو اس کے زیادہ اچھے ہوں گے نا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ عز و جلال کا کوئی فیصلہ ہو اور میرے لیے وہ غلط ہو؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں بھی اپنے آپ سے اتنا شاید پیار نہ کرتا ہوں جتنا میرا رب کرتا ہے. یہ میں اس کی مخلوق ہوں, مجھے اس نے پیدا کیا ہے. راتب النابلسی بہت بڑے عالم ہیں, شاید کہ کسی نے قصہ سنا ہو. کہتے ہیں میں ایئرپورٹ پہ پہنچا, جب میں گاڑی میں بیٹھا تو چار منچلے نوجوان آئے, دروازہ کھولا اور میں شوگر پیشنٹ تھا, مجھے انہوں نے اٹھا کے پھینکا, ڈرائیور کو لیا اور چلے گئے. پھر مجھے بڑی پریشانی ہوئی, میں بیمار آدمی ہوں, میں نے ان کو کہا کیا ہے, میں نے تو گھر ہی جانا تھا, ان سے کیا بنا؟ اور وہ کہتے ہیں اس وقت میں سے میرا جی چاہا کہ میرے پاس کچھ ہو تو میں ان کو ماروں, لیکن خیر میں نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا. کچھ وقت کے بعد گاڑی میری جب میں جا رہا تھا تو راستے میں لوگ اکٹھے تھے, کیا ہوا؟ ایکسیڈنٹ ہوا, ڈرائیور سمیت پانچ چھ لوگ موت کے آغوش میں جا چکے. جو اس وقت سمجھ آیا آج میرا رب اصل مجھے بچانا چاہتا تھا. میں پریشان ہو گیا کہ میں لیٹ ہو گیا ہوں, لیکن آج میرا رب مجھے بچانا چاہتا تھا. بہت سارے ایسے واقعات ہیں جو بعد میں انسان کو سمجھ آتی ہے کہ ہاں یہ اللہ نے جو فیصلہ نہیں کیا تھا وہ صحیح کیا تھا. مجھے پریشان ہونے کی جو یہ زحمت گوارا بھی کرنی پڑی پریشانی میں, وہ میری غلطی تھی. اللہ عز و جلال سے بڑھ کے کوئی رحیم و رحمان نہیں ہو سکتا, وہ خالق ہے. باقی تو مخلوق کی باتیں ہیں, اور بلکہ حدیث پیش کرنی چاہیے. حدیث میں آتے اللہ عز و جلال نے جب کائنات کو پیدا کیا تو 100 رحمتیں پیدا کی, ایک رحمت دنیا میں اتاری. بها تعطف الوالدة على ولدها والوحش والطيور بعضها على بعض. اللہ کی ایک رحمت کا نتیجہ ہے دنیا میں کروڑوں مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی نظر آتی, بیمار بھی ہیں, پریشانی بھی ہے, لیکن بچوں کے معاملے میں سستی نہیں کرتی. کس طرح پانی میں رہنے والے جانور, پرندے, درندے, دنیا کا ہر فرد اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے. یہ جو محبت آپ کو صحیح نظر آتی ہے یہ اللہ کی ایک رحمت کی مرہون منت ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں وَادَّخَرَ لِأَوْلِيَائِهِ 99, اور اللہ نے 99 رحمتیں تو قیامت کے لیے چھپا کے رکھی ہیں. جب قیامت کا دن ہوگا اللہ عز و جلال اس دنیا میں جو بھیجے گی رحمت ہے اس کو بھی, اور 99 رحمتیں جو چھپا کے رکھی ہیں اپنے اولیاء میں تقسیم فرمائے.